زیر قبضہ کشمیر میں تقریباً 2.5 ماہ قبل بھارتی فوج کے ہاتھوں شہید ہونے والے حزب المجاہدین کے کمانڈر برہان مظفر وانی کے جنازے سے جو تحریک شروع ہوئی تھی، اس نے کشمیریوں کے بھارت سے نجات حاصل کرنے کے عزم کو پوری دنیا کے سامنے رکھ دیا ہے۔ اب تک 100 سے زائد کشمیری اپنی جان کا نذرانہ دے کر آزادی کی شمع کو روشن کر چکے ہیں، جبکہ 10,000 سے زائد کشمیری زخمی اور سینکڑوں کشمیری جو پیلٹ گنوں سے زخمی ہونے کے بعد بینائی سے محروم ہو چکے ہیں، آزادی کی اس تحریک سے بھارتی فوج اور سیکورٹی فورسز کے ظلم و جبر کو عیاں کر رہے ہیں۔ دوسری طرف بھارتی میڈیا کے مطابق ہفتہ اور اتوار کے درمیانی شب بارہمولہ میں بھارتی فوج کے علاقائی ہیڈ کوارٹر پر 4 افراد نے حملہ کر دیا ہے۔ حملہ آوروں نے ہیڈ کوارٹر کی عمارت اور فوجی بیرکوں پر دستی بم پھینکے ہیں، جس کے نتیجے میں 18 فوجی آگ لگنے سے زندہ جل گئے ہیں۔ اس واقعے کے فوراً بعد بھارت نے پاکستان کے خلاف حسب سابق الزام تراشی کا موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیا۔ حالیہ حملے میں بھی فوری طور پر بھارت کی طرف سے پاکستان پر الزام لگایا گیا ہے، جس کے بعد دونوں ممالک کے ڈی جی ملٹری آپریشنز نے ہاٹ لائن پر رابطہ کیا۔ پاکستان نے دو ٹوک الفاظ میں ان حملوں کو بھارت کا داخلی معاملہ قرار دیا ہے اور بھارت پر زور دیا ہے کہ وہ ثبوت پیش کرے۔ امر واقعہ یہ ہے کہ پاکستان کے ساتھ بھارتی علاقے میں کوئی بھی واقعہ ہو تو اس میں سازش تلاش کی جاتی ہے۔ کنٹرول لائن پر بھارت نے باڑ لگا کر اس قدر سخت ترین حفاظتی انتظام کر رکھے ہیں کہ وہاں چڑیا بھی پر نہیں مار سکتی، لیکن اس کے باوجود بھی چانکیائی سیاست کرنے والے بھارتی ہندو اپنی انتہا پسند توپوں کا رخ پاکستان کی طرف موڑ کر اپنی خفت مٹانے اور اپنی فوج کی نااہلی کو چھپانے کی ناکام کوشش کرتے ہیں۔ ماضی میں بھی ہونے والے پٹھان کوٹ جیسے واقعات پر پاکستان کو مورد الزام ٹھہرایا گیا ہے، لیکن سارے حملوں میں بھارت کے اندرونی عناصر ہی ملوث پائے گئے ہیں۔ ماہرین کے مطابق اب جبکہ پاکستان کے وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں مقبوضہ کشمیر میں جاری بدترین مظالم پر آواز اٹھانے والے ہیں، تو بھارتی سورماؤں نے یہ ڈرامہ رچا کر دنیا کی توجہ 72 روز کرفیو کے عالم میں جاری بربریت سے ہٹانے کی ناکام کوشش کی ہے۔ لہٰذا وزیر اعظم پاکستان کو اقوام متحدہ میں بھارتی چیخو پکار اور الزام تراشی کو نظر انداز کرتے ہوئے مقبوضہ کشمیر میں نازی طرز کے مظالم پیلٹ گن کے استعمال سے کشمیریوں کو اندھا کرنے، بے گناہوں کی شہادت اور مقبوضہ کشمیر میں جنگی جرائم پر کھل کر بات کرنا ہوگی، اور بھارت کی طرف سے بلوچستان میں مداخلت کے ذریعے پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کے مودی اور بھارتی جاسوس کے اعترافات پر مبنی ثبوت بھی اقوام عالم کے سامنے پیش کرنا ہوں گے، تاکہ دنیا کے سامنے بھارت کا اصل اور مکرو چہرہ آ سکے۔ اخوت و محبت کا علم بردار وصال اردو۔